डॉक्टर शफीक साहब से मेरे ताल्लुकात आज के लिए 3 दहाइयों पर मुश्तमिल है, और ख़ास तौर पे जब शुरू में शेर व शायरी होती थी और यासीन ज़ुबैरी साहब बैठे उनके घर पे मुशायरे होते थे, तो मुझे याद है कैफी आज़मी साहब के एक मुशायरे में पहली दफ़ा इन्होंने जब अपना कलाम पढ़ा और उसके बाद मैंने उनको जाना। उसके बाद डॉक्टर शफीक साहब को हमने बाहिसत कालम निगार, तज्ज़िया निगार, सियासी निगार बहुत हवालों से जानते हैं। महाना कभी हम लोगों की एक बैठक होती है, ये बैठे हुए शाहिद हमारे सामने, तो एक बात हमेशा सामने थी कि हमेशा ये मौजू हो ना हो, फ़ौज के खिलाफ ये ज़रूर बोलेंगे। लिहाजा हम उस बात के आदी भी थे फ़ौज के खिलाफ बोलने के। लेकिन मेरी खुशकिस्मती या बदकिस्मती कि मैं सभी लोगों से 2-2 लफ्ज़ सीखता हूँ, तो मेरी दोस्ती परवेज़ मुशर्रफ साहब से हो गई न्यूयॉर्क में, और बातचीत भी हो गई, और मैंने उनको एक अच्छा आदमी पाया। तो मैंने देखा कि डॉक्टर शफीक साहब ज़रूर उन पे तबर्रा भेजते थे मेरे सामने, ये उनकी मोहब्बत थी। लेकिन बहुत बाद में ये पता चला कि डॉक्टर शफीक जो 10 साल पहले बातें कहते थे, 15 साल पहले, आज वो साबित हो रही हैं। तो डॉक्टर साहब सारी वो बातें जो आपसे की, और हकीकत है डॉक्टर साहब की शेर व शायरी और जिस तरह शेर व शायरी रहे, सब दुनिया जानती है कि जब भी अहमद फराज आए यहाँ पे तो यही मेज़बान रहे। फिर इनकी अपनी खैबर सोसाइटी ने जितने अच्छे आलमी मुशायरे किए, तो हर हवाले से दामे दरमे कदम सुकने हमारे साथ रहे। तो बड़ा मुश्किल होता है कि हम असर के सामने बोलना, उसके बारे में बोलना। तो बाहर इनकी जो किताब है सदाए बेनवाई, आपको बहुत बहुत मुबारक हो, खैबर सोसाइटी को मुबारक हो। जैसे ज़री ने कहा आज बहुत सारे लोग बोलेंगे, तो मेरा आपको खराज तहसीन आप सबको, और माशाल्लाह आज दिल खुश हुआ चंद पुराने दोस्तों को देख के। शुक्रिया। मुझे आपसे, मैं आपके साथ जो गुफ्तगू में शामिल हूँगा, वो एक आम आदमी जो सड़क पे होता है और वो ये देखता है कि ये जो तख्लीक़कार हैं यार ये कैसे बन जाते हैं। मैं भी तो सड़क पे घूमता हूँ, मगर इसमें एक चीज़ ज़रूर है कि हर ज़माने में रोज़ अव्वल से हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ खामी होती है और उसके साथ कुछ ना कुछ पोशीदा जौहर होता है। आदमी कोशिश करता है कि अपनी कुछ चीज़ों को जो कि दूसरों से मुख्तलिफ नज़र आए उससे उसका शुरुआत करें। कुछ लोग उसको पसंद करते हैं, वो उसका हल्का बन जाता है, और फिर कुछ लोग उसके मुखालिफ होते हैं, उससे वो सबक सीखता है, अपने आप की सलाह करता है। ये तो है जो अदब हमने सीखा है। मगर इसके साथ साथ जो बुनियादी बात है किसी भी तख्लीक़कार की, सबसे बड़ी खूबी ये होती है कि वो आम लोगों के दरमियान रहता है, उनके जो मरवूजा ज़ाब्ते और अखलाक हैं उनको पूरा करने की कोशिश करता है। शख्सियत जो होती है वो अपना रंग दिखाती है। बचपन के हादसात मेरी ज़िंदगी के, जिस माहौल में मैं पला बढ़ा, ये जान लीजिए कि आपका हर अमल, आपका हर लफ्ज़ वो रद्द-ए-अमल है किसी चीज़ का। मगर तालीम जो है उस्तादों के हाथ लगे हुए, वो ये सिखाती है कि आपने इसको महज़ब अंदाज में किस तरह कहना है। और वो अदब जो कि इमरानियात से, इबादियात से, सियासियात से अलहदा हो, वो मैं नहीं समझता कि उसमें आप अपने आप को बहुत बड़ा बना सकें। जितने भी लोग आए हैं दुनिया में बड़े बड़े, इस किताब के जो मुसन्निफ़ है, ये दूसरी किताब है उनकी, मैं समझता हूँ कि उन्होंने ज़िंदगी में उनके बारे में हम लोग ये कहते हैं कि ये एक हकीकी तख्लीक़कार है। आप यकीन कीजिए ये किसी की बुराई या बड़ाई नहीं है। एक आदमी जिसने ज़िंदगी में अपनी राह में चला हुआ हो, उसको कुछ पता नहीं भी बहुत ज़्यादा गोटे ने क्या कहा है, कुर्की कौन था, है वॉल्टायर कौन था, रूसो कौन था, तो कुछ चीज़ें हैं जो मुझे जैसे आदमी को पता है। तो उसमें से मुँह से जो चीज़ें निकलती हैं, ये जो तख्लीक़ करता है वो उसकी ओरिजिनलिटी है, उसका पोटेंशियल है। शफीक साहब बचपन से मेरे ख्याल अपने हालात में चीज़ों को देख चुके कि अमल सियासियात जो है अगर उसको अच्छे अदब के साथ पेश किया जाए तो माशरे का हल हो जाता है। और यही वो खूबी है कि जब आप ये महसूस करते हैं कि आप कुछ दे रहे हैं माशरे को, सोसाइटी को। और मेरे अजीज़ लिखने वालों, आप सब पर खुदा की रहमत हो जिसको हम मानते हैं, आप सब पर नबी की, उसके नाम का, आखिरी नबी के नाम का, कि आपके दिल में वो काम आए कि आप उतने ही सच्चे रहें जिस तरह हमारे नबी थे। और वो सच क्या है कि इंतहाई अदब के साथ जो कुछ हो रहा है हमारे माशरे में, जो कि कल के मुस्तकबिल के लिए ठीक नहीं है,
اپنی تخلیق میں اس کو شامل کیجیے. اب یہ کتاب جو ہے اگر آپ اس کے مضامین کے اوپر لکھیں, میرا خیال ہے یہ کم از کم 2000 صفحے کی کتابیں بن جائیں گی اس پر. یہی شاعری کا کمال ہے شروع سے. اور ادب میں شاعری جو ہے میں سب سے زیادہ اونچے کیوں, جس میں کم سے کم مادہ ہو, مٹیریل لگا ہو, لوہا ہو, زنک ہو, جس تو نہیں. ادب شاعر جو ہے اس کی خوبی یہی ہوتی ہے. اور وہ پھر تمام چیزوں کو جو میں سمجھتا ہوں ایک مصرعے میں اپنا حق ادا کر دیتا ہے. یعنی بہت سارے فلسفے 2 مصروں کے اندر وہ حق ادا کرتے ہیں. غالب کا آپ دیکھ لیجیے, ابھی اپنے علامہ اقبال کو دیکھ لیجیے. ان لوگوں نے وہ کام کیا ہے کہ دنیا کی تمام اچھی چیزوں کو, اعلیٰ تعلیم کو, چاہے وہ جرمنی میں ہیگل یونیورسٹی میں علامہ صاحب نے پڑھی ہو, غالب نے تو خیر زندگی میں دیکھا تھا نا, اس کا ایک رد عمل تھا, مگر انہوں نے کتنے اچھے انداز میں سائنس, نفسیات کے بارے میں, جیسے سیگمنڈ فرائیڈ کی بہت ساری باتیں ہیں, جب ہم اپنے غالب کو پڑھتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے, یا وہ لوگ کہ جنہوں نے انسانی نفسیات پر, ہیومن نفسیات پہ کچھ لکھا ہے, آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ہمارے غالب تھے اس زمانے میں, انہوں نے کیا کچھ نہیں کہہ دیا. ان کے کالم کا عنوان ہے مان گئے استاد. خیبر سوسائٹی کہنے کو تو خیبر پختونخوا کے باشندوں کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے بنائی گئی تھی, مگر مستفید پورے پاکستان کے عوام ہو رہے ہیں. اس کے لیے بہت شکریہ. میں کلیپ ابھی کہلوانے لگا تھا, آپ نے پہلے ہی لگا دیا. لیکن یہ آج کا پروگرام عتیق صدیقی صاحب کی محبت سے ارینج کیا گیا ہے, اور اس میں کامریڈ کا بھی پورا ہاتھ ہے. ہاں, سازش میں وہ شریک پورے مجھے معلوم ہے آپ کی ساری سازشیں. اوکے, استاد محترم جناب ناصر علی سید کے ہاتھوں یہ دوسری رونمائی ہو رہی ہے. پہلی رونمائی اینکر 21 دسمبر 2019 کو حلقہ رباب ذوق نیو جرسی کے پلیٹ فارم سے میرے گھر میں بدستِ ناصر علی سید کروا چکا ہے. آج ایک بار پھر ڈاکٹر شفیق کو مبارکباد کہ ایسی شفقت اور محبت قسمت والوں کو ہی ملتی ہے جیسی ڈاکٹر شفیق کو ملی. صاحب کتاب جناب ڈاکٹر محمد شفیق سے میرا تعلق شعر و ادب کی وجہ سے ہی جڑا, مگر وہ حلقہ 11 میں میرے مخلص ترین دوستوں میں شمار ہوتے ہیں. نام کی طرح شفیق, لیکن اپنی بات اور اشعار میں وزن رکھنے والے. ڈاکٹر محمد شفیق سے جب فون پر لمبی باتیں ہونا شروع ہوئی تو کہنے لگے, عامر تم کالم لکھو. ڈاکٹر صاحب ان دنوں اسٹیبلشمنٹ کے ناقد کی حیثیت سے جانے جاتے تھے. ہر محفل میں یہی ایک ٹاپک چھیڑ بیٹھتے, لیکن وقت نے ثابت کر دیا کہ ڈاکٹر صاحب دانائے راز تھے. آج سب اس بات کی تائید کریں گے. میں ڈاکٹر صاحب کے مجموعہ کلام صدائے بے نوائی میں ان کی رومانٹک شاعری کی بجائے ان کی مزاحمتی شاعری بارے کچھ عرض کرنا پسند کروں گا. صدائے بے نوائی میں منقبت جناب حسین کا ایک شعر ملاحظہ فرمائیں. کہتے ہیں کہ میرے جہاں میں اندھیرے ہیں پھر یزیدوں کے, میرے جہاں میں اندھیرے ہیں پھر یزیدوں کے, خدا کرے کہ یہاں پھر سے آج آئے حسین. ڈاکٹر صاحب عرصہ دراز سے جانتے اور یہ بتاتے چلے آ رہے ہیں کہ پیارے پاکستان میں یزید دندناتے پھر رہے. پھر کہتے ہیں سارے ہی یہ فنکار دکھاوے کے لیے ہیں, سارے ہی یہ فنکار دکھاوے کے لیے ہیں, اس کھیل کے پیچھے ہیں اداکار ہی کچھ اور. آپ دیکھیں کیسے خوبصورت انداز میں ملکی زبوں حالی کے پیچھے اصل ہدایت کاروں بارے رہنمائی فرما دی اور اقتدار عالیہ کا نقشہ کھینچ کر رکھ دیا. ڈاکٹر صاحب کے حمد میں دیرینہ فراز کہتے ہیں کہ ستم تو یہ ہے کہ عہد ستم کے جاتے ہی, ستم تو یہ ہے کہ عہد ستم کے جاتے ہی تمام خلق میری ہم نوا نکلتی ہے. ہرچند کہ میری پسندیدہ ترین شاعرہ پروین شاکر نے بھی یہ بات زیادہ بہتر شاعرانہ پیرائی میں کہی ہے
कहती हैं कि बस्ती में जितने आग गुज़ीदा थे सब के सब, बस्ती में जितने आग गुज़ीदा थे सब के सब, दरिया का रुख बदलते ही तैराक हो गए। बहुत शुक्रिया। इनके मेरे और हम सब के सैयदी नासिर अली सैयद ने भी कुछ ऐसी ही बात की है कि अब तो हर शख्स ने चेहरे पे लहू पहना है, अब तो हर शख्स ने चेहरे पे लहू पहना है, कौन मक्तल में था इस खाक बशर से पहले। तो इनको बता दूं कि वो डॉक्टर शफी साहब ही थे जो ये सब बांगे दोहल करा करते थे, और तब हमें अजीब लगता था। अब हमें अपने आप पर गुस्सा आता है और डॉक्टर शफीक पर प्यार। बल्कि मुझे तो एक फिल्म का टाइटल याद आ गया कि मान गए उस्ताद। बहुत शुक्रिया। रात को बैठ के 3 बजे तक एक मजमून लिखा, तो मैं कोशिश करूंगी कि इसको मैं मुख्तसर कर सकूं। सदाए बेनवाई हमारे मोतबर दोस्त डॉक्टर शफीक का दूसरा शेरी मजमूआ है। डॉक्टर शफीक हमारे देरीना अहबाब में शामिल हैं। मैंने उनका ये तख्लीकी सफ़र बहुत करीब से देखा है। हमारी नस्ल का ताल्लुक़ एक ऐसे दौर से है जब हम सब अपने अपने जुदा खानों में तकसीम हो चुके हैं, जहाँ एक साथ रहते हुए भी हम एक दूसरे के दुख दर्द से वाकिफ़ हैं। पत्थरों की ऊंचाई बनाई इमारतों की ऊंचाई बढ़ती जा रही है, लेकिन घरों के आंगन सिमट गए हैं। हमें अब बच्चे आंगन में आँख मचोली खेलते नज़र नहीं आते हैं, और बुजुर्ग बरगद के नीचे बैठकर लोग दास्तानें भी नहीं सुनते हैं। डूबती उभरती आवाज़ों का एक बेहंगाम शोर है जो हमारे अतराफ फैला हुआ है, और जब हम अपने गिर्द उठते शोर में अपनी आवाज़ गुम करने लगते हैं तो सदाए बेनवाई जन्म लेती है। जैसे कोई शख्स किसी सहरा में अकेला किसी को अपनी पूरी आवाज़ से पुकारे और उसको सुनने वाला कोई ना हो, और जब कांटों की ज़बान प्यास से खुश्क होने लगती है तो वो दुआ करते हैं कि यार अब कोई आब ला पाई मेरी वादी में भी उतरे। तो ऐसी शायरी जन्म लेती है जो अपनी आवाज़ रखती है और हमें अपनी तरफ मुतवज्जा करती है। कल रात मैंने एक शेर कहा डॉक्टर शफीक की किताब के लिए, और उसके बाद एक और शेर कहा और पूरी गज़ल कही, लेकिन मैं सिर्फ 2 अशार से शेयर करूँगी कि घर से बाहर चौक में था इतनी आवाज़ों का शोर, घर से बाहर चौक में था इतनी आवाज़ों का शोर, दिल के आंगन में सदाए बेनवाई रह गई, दिल के आंगन में सदाए बेनवाई रह गई, और आज फिर काजी के लब पर मोहरे खामोशी रही, आज फिर काजी के लब पे मोहरे खामोशी रही, आज फिर पिंजरे से पंछी की रिहाई रह गई। अफलातून के ख्याल में शायरी एक इल्हाम है, और इल्हाम की सूरत शायर के जहन पर उतरती है, वारिद होती है। ये एक मुक़द्दस किस्म की दीवानगी है जो शायर के जहन में पर नाजिल होती है। शायर सिर्फ अपनी ज़बान में इसे बयान करने की कोशिश करता है। अदब पारे की एक बड़ी खूबी ये है कि वह कारी के अंदर एहसास का ऐसा तमल्लुक पैदा कर देता है जो इसे जज्बाती तजुर्बे की बुलंदियों की तरफ ले जाता है। इसीलिए हम ऐसी शायरी को वक्त की सदा भी कह सकते हैं। कभी तो हर्फ मुनव्वर को बेच देते हैं, कभी तो हर्फ मुनव्वर को बेच देते हैं, कभी वो ख्वाब के मंजर को बेच देते हैं। वो इख्तिसार है नज़रों की कद्दो कामत में, रखे कलाह को मगर सर को बेच देते हैं। हमारे पास नहीं कुछ भी आंसुओं के सिवा, सो हम निगाह के सागर को बेच देते हैं। जब हम ये पूरी गज़ल पढ़ते हैं तो इसको ख़ास लहजे में से यही तासुर उभर के सामने आता है कि लिखने वाला माशरे का कोई ऐसा फ़र्द है जो सड़कों पर नारे बुलंद करता नज़र आता होगा,
या कम अज़ कम जलसों में लोगों को अपनी शायरी के ज़रिए इनकलाबी पैगाम दे रहा होगा, मगर इसके बरक्स डॉक्टर शफीक इंतहाई ज़िम्मेदार ओहदे पर काम करते रहे हैं और नहायत मुनकसिर और मिजाज शख्सियत के मालिक हैं, तालीम याफ्ता और सुलझे हुए इंसान हैं। मगर गलत को गलत नहीं कहते, गलत को सही कभी नहीं कहते, जुर्रते बेबांगे दहल कर सकते हैं। इनकी नज़मों और गज़लों में हबीब जालिब, फैज़, अहमद फराज, साहिर, मजाज और कैफ़े आज़मी जैसे अंदाज के शोरा का रंग झलकता है। डॉक्टर शफीक का एक शेर है कि हम ही एक दूसरे से बहुत अजनबी हुए हैं, ना हुआ तेरा तारुफ ना मुझे किसी ने जाना, ना मुझे किसी ने जाना। इंसान का वजूद अपने माशरे से अलग नहीं रह सकता, वो अपने इर्द गिर्द लोगों को देखता है, तारीख का मुताला करता है और बहुत से मशहूर लोगों के कारनामों से वाकिफ़ होता है, इनके काम और किरदार को जानने की भरपूर कोशिश करता है कि उन्होंने ज़िंदगी किस तरह गुजारी और ज़िंदगी के मुश्किल हालात का मुकाबला किस तरह किया और किस कामयाबी की मंजिल तक पहुँचे। इस मंजिल में अपने लिए वो किसी को आइडियल बना लेता है, इसको बनने की कोशिश करता है। डॉक्टर शफीक को भी अहमद फराज की शक्ल में ऐसा ही एक आइडियल मिला, लेकिन हैरत अंगेज़ बात यह है कि वो अपनी शायरी में मुस्तकिल ये शऊरी कोशिश करते हुए नज़र आते हैं कि इनकी शायरी में उनके आइडियल की शायरी का कोई अक्स नुमाया ना हो। खुशहाल इसके बाद उन्होंने इस बात को ख़त्म करने के लिए, इस इन्फ्लुएंस को और इस असर को ख़त्म करने के लिए खुशहाल खां खटक और इन जैसे तमाम असातिज़ा की शायरी को गौर से पढ़ा, अल्फाज के बुनियाद पर गौर किया, हत्ता कि उरूज जैसे फ़न पर भी अबूर हासिल करने की कोशिश की। लेकिन यहाँ इतना ज़रूर कहूँगी कि कोशिश के बावजूद भी डॉक्टर शफीक की शायरी में अहमद फराज की सी मुज़ाहमती शायरी का रंग बतदरीज दर आया है। नज़म महासरा का पहला शेर ही इस बात का गमाज़ है कि पूरी नज़म का मौजू क्या होगा। मेरे गनीम ने मुझको प्याम भेजा है कि खलकज़न है मेरे गिर्द लश्करी उसके। तो आप अगर डॉक्टर शफीक की नज़में पढ़ें तो आपको ये रंग नुमाया नज़र आएगा। मज़ाहमती शायरी, बेबाक शायरी, नफ्सियाती शायरी और जदीद क्लासिकी शायरी को यकजा किया जाए तो एक पैकर उभरेगा, एक रिंदे बिलानोश का अक्स नमूदार होगा, एक अहद का किस्सा, एक सदी का कल एक मुकम्मल तारीख है और वो पैकर है डॉक्टर शफीक का। डॉक्टर शफीक की शायरी में एहसास की शिद्दत है, वो आज के नौजवान को जगाना चाहते हैं। आज का नौजवान बिल्कुल हसास नहीं लगता, हसासियत मौत जैसी संजीदगी रखती है और संजीदगी हमारी नौजवान नस्ल में नापैद है। मैं तो हसन निसार की ज़ुबान में ये कहूँगी कि हमारी नौजवान नस्ल आतिश फशां के दहाने पर बैठकर पिकनिक मना रही है। मैं तो हसन निसार की ज़बान में ये कहूँगी कि हमारी नौजवान नस्ल आतिश फशां के दहाने पर बैठकर पिकनिक मना रही है। बकौल गालिब शायरी मायने आफरीनी है, काफिया पैमाई नहीं। शायरी का जौहर लिखने वाले का तख़य्युल होता है, ख़यालात की वुसअत और किसी वाक़े या चीज़ के मुतालिक इसकी सोच का फैलाव है। डॉक्टर शफीक भी फ़िक्र की बुलंदी से सितारे तोड़ने की कोशिश करते नज़र आते हैं। वो भी अपने इर्द गिर्द फैले अल्फाज के जंगल से खूबसूरत फूल और कलियाँ चुनते नज़र आते हैं। इनका ये शेर देखिएगा कि इसी रब्त से मुअत्तर है मेरी ज़िंदगी के लम्हे, कहीं फूल का तबस्सुम कहीं तेरा मुस्कुराना। अब मैं इसको थोड़ा सा मुख्तसर करती हूँ। अदब समाज का आईना कहा जाता है, यानी अदब हालात के बतन से पैदा होता है और जब समाज एक अदू की शक्ल में आपके मुकाबले आ जाए तो
تو اس کے خلاف آواز بلند کرنی پڑتی ہے۔ ان کی شاعری کا خمیر عام انسانی زندگی سے تیار ہوا ہے۔ ان کی شاعری عوامی اقدار اور روایات میں گتھی ہوئی شاعری ہے۔ وہ اپنے آپ کو ڈاکٹر شفیق نے اپنی شاعری میں سماج کے ان سلگتے سیکھتے مسائل کو جگہ دی جس کا اظہار عوام براہ راست نہیں کر پا رہے تھے، لیکن ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایسے موقع پر اکثر سماج ان کی اس آواز کو سننے اور سمجھنے سے انکار کر دیتا ہے۔ چشم پوشی کی سزا مجھ کو شفیق کیسی ملی، نقبزن سب شہر کے میرے مکان تک آ گئے۔ ڈاکٹر شفیق اپنے شعری رویوں میں روایت کے پاسدار ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں جیسے کوئی بھی عمارت کی بنیاد، کسی بھی عمارت کی بنیاد کمزور ہو جاتی ہے اگر اس کو روایت پر نہ رکھا جائے، اسی طرح روایت کو نظر انداز کرنے والے شاعر کی شاعری بھی کمزور ہی ہوگی۔ فراق گورکھپوری کا کہنا ہے کہ غزل انتہاؤں کا ایک سلسلہ ہے۔ ڈاکٹر شفیق بھی اسی صنف کے دلدادہ نظر آتے ہیں۔ ٹی ایس ایلیس کے نزدیک شاعری روایت اور وراثت میں ملنے والی چیز نہیں، بلکہ اس کو حاصل کرنے کے لیے بڑی محنت اور جاں فشانی سے کام لینا ہوتا ہے۔ کبھی بھی شاعر میں ایسے تاریخی شعور کا ہونا بہت ضروری ہے جو ماضی کے چند اساتذہ تک محدود نہ ہو، بلکہ امیر خسرو سے لے کر مجوزہ شعری رویوں سے بھی بخوبی واقف ہو۔ ہمارے دوست ڈاکٹر شفیق بھی اسی کوشش میں مصروف نظر آتے ہیں، اور ان کا ایک یہ شعر دیکھے گا کہ بلقیس در بدر ہے ابھی اس لیے کہ تو اپنے محل میں شاہ سلیمان نہ ہو سکا۔ اس کو میں اور مختصر کرتی ہوں۔ ڈاکٹر شفیق کا تعلق بھی ایسے ہی شعراء کی فہرست سے ہے۔ ان کی شاعری میں سیاسی رنگ موجود ہے، بلکہ کئی جگہ تو باقاعدہ احتجاج کرتے نظر آتے ہیں۔ کمر بستہ شہادت کے لیے ہیں، کبھی خود سے بغاوت کے لیے ہیں۔ اور ایک اور شعر کے اس ربط سے جہان محبت میں جوش ہے، دل ہے صدف تو آنکھ بھی گوہر فروش ہے۔ بڑے ادب کی تخلیق کے لیے یہ ایک اہم نقطہ ہے۔ ذاتی محسوسات، عمیق جذبات اور تجربات اور مشاہدات کو منفرد انداز میں پیش کرنے کی کوشش ضروری کرنی چاہیے، چاہے موضوع کوئی بھی ہو جس میں ہمیں وہ کامیاب نظر آتے ہیں۔ دراصل شاعری مختلف کرداروں کو شاعری میں سمو دینے کا نام ہے۔ شاعری کا کردار اپنے دکھ، درد، خوشی، غمی اور اپنے محسوسات کا جس زبان میں اظہار کرتے ہیں وہ شاعر کے لیے اپنے احساسات ہی ہوتے ہیں، شاعر کے اپنے احساسات ہی ہوتے ہیں۔ نہ تم نے لوٹ کر دیکھا ہے اس کو، نہ میں نے داغ دھویا ہے جگر سے۔ ان کے اشعار میں ایک طرف اداسی، مایوسی اور درد و غم کی کیفیت دکھائی دیتی ہیں تو دوسری طرف جوش، ولولہ بھی موجود ہے۔ پھر جنون اور سرکشی تو شاعر کا زیور ہے۔ ڈاکٹر شفیق بحیثیت شاعر کبھی تو ایک فرد کی حیثیت سے اپنی ڈگر پر تنہا چلتے نظر آتے ہیں تو کبھی بھیڑ کے ساتھ علم اٹھائے احتجاج کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ ان کی شاعری کا لہجہ کلاسیکل اور اسلوب سادہ ہے، کہیں بلند آہنگ گفتگو ہے تو کہیں وہ اپنے قاری سے سرگوشی میں بات کرتے دکھائی دیتے ہیں، کہیں طنز کی تلخی اور کاٹ ہے تو کہیں محبت کی حلاوت بھی موجود ہے۔ مختصر یہ کہ ان کی شاعری میں ایک ساتھ کئی طرح کی ملی جلی آوازیں اور کیفیات شامل ہیں، اور ان کی آواز ادب کی دنیا میں بڑے ذوق و شوق سے سنی جا رہی ہے۔ اس لیے میری نظر میں یہ صدائے بے نوائی ہرگز نہیں ہے۔ خواتین حضرات، کرونا کے بعد سے میں اپنی قبر میں چلا گیا تھا۔ آرام دہ جگہ ہے، سکون، تنہائی اور کتاب۔ یہ کتاب ساتھ نہیں چھوٹتی، کتاب کا ساتھ چھوٹتا نہیں۔
نئی کتاب کی خوشبو الگ ہوتی ہے کسی خوش بدن کے منہ بدن سے اٹھتی مہک جیسی، اور نئی کتاب کا لفظ، وصل کا اپنا خمار، نئی کتاب کا اپنا نشہ۔ ڈاکٹر شفیق نے خوشخبری دی کہ نئی کتاب کی تقریب رونمائی ہے، تو مجھے اپنی قبر سے نکلنا پڑا۔ ایک تو ڈاکٹر شفیق سے تعلق، دوسری نئی کتاب کے حصول کی تمنا، دنیا کی سب سے بڑی حقیقت کتاب ہے۔ کتاب کا اپنا کردار ہوتا ہے، کتاب بے کردار نہیں ہوتی۔ کتاب کے لفظ اپنی معنویت قائم رکھتے ہیں، اور یہی معنویت مفاہیم کھولتی ہے۔ کتاب تخلیق کار کی ایک عمر کی ریاضت کا ثمر ہے۔ ہر ایک جملہ، ہر ایک شعر کہتے ہوئے خون تھوکنا پڑتا ہے۔ اور نئی فکر، یہ تو کار فرحات ہے۔ تقریر اور خطابت مر جاتی ہیں، کتاب زندہ رہتی ہے۔ یہ حوصلہ تو نئی فکر دینے والوں کو ہے کہ وہ زہر پی جائیں، کھال کھچوا لیں یا دار پر جھول جائیں، مگر سچ کا چراغ روشن کر جاتے ہیں، اور یہی چراغ مشعل راہ بنتا ہے۔ شاید اسی لیے شیلے نے کہا تھا، The poets are the unannounced legislature of the world۔ شاعر کو حسن، سچائی، انسانیت اور امن کی تلاش رہتی ہے۔ بدقسمتی سے میں نے نئی کتاب نہیں دیکھی، مگر شفیق کو اشروں سے جانتا ہوں۔ ایک سادہ سا قلندر انسان جس کو بات سہ جانے کا فن ہے اور غم پی جانے کا ہنر، یہیں سے آگہی کا سفر شروع ہوتا ہے۔ انسان اپنے اوپر کھلنے لگتا ہے۔ Wisdom only comes through sufferings۔ شفیق آپ کو کسی کمفرٹ زون میں نہیں لے جائے گا، مگر یہ بتائے گا کہ آئینہ سچ بولتا ہے۔ پھر پتھر کے بنے ہوئے لوگ، ہم پتھر کے بنے ہوئے لوگ ہیں، ہم چیختے موسم اور بولتے منظر سنتے نہیں ہیں۔ ہمیں تو بولتی آنکھیں بھی بولتی نظر نہیں آتی۔ ذرا حواس خمسہ میں، ذرا حواس خمسہ سے کہیں کہ آنکھیں کھولو اور سنو کہ شفیق کی صدائے بے نوائی کیا کہتی ہے۔ مجھے خاموشی، تنہائی اور اداسی اچھی لگتی ہیں۔ اپنی تنہائی کی قبر میں گیا تو صدائے بے نوائی سن سکوں گا۔ شفیق کو نئی کتاب کی اشاعت پر بہت مبارکباد۔ خواتین و حضرات، کتاب پر ایمان رکھیے، یہ آپ کو ایقان تک لے جائے گی۔ اور آخر میں جناب ناصر اللہ سید سے بہت شرمندہ ہوں کہ جو فلائر مجھے ملا اس میں
आपकी पजीराई का कोई जिक्र नहीं था, वरना ये गुस्ताखी ना होती। तो मुझे बहुत शर्मिंदगी है, हम अदब कबीले के लोग हैं और सलीका हमारा पहला सलीका है। अगर हम सलीका नहीं बरतेंगे तो ये दुनिया सलीका नहीं बरतेगी। बहुत शुक्रिया। मजलिस सदारत की इजाज़त से दोस्तों खुद से एक मुख्तसर सा मजमून तो नहीं, एक इजहारिया कहिए इसे। मैं अक्सर कहा करता हूँ कि गुज़श्ता कल के मुकाबले में आज का शायर एक बहुत ही मुख्तलिफ ज़माने में सांस ले रहा है। कल के शेरी मंजरनामे में आज के हिस्सी तजुर्बात ने कुछ नए रंग भर दिए हैं और शेर का इजहार अब अबलाग और तरसील के नए रास्तों पर चल पड़ा है। वैसे भी इंसानी रिश्तों और ताल्लुकात के पेज दर पेज अमल की भूख से जन्म लेने वाली कल की पुरअसरार कहानी अब चैनल्स पर ब्रेकिंग न्यूज़ के झेल में रखी जाने लगी है। तहजीबों की शिकस्त और अक़दार का तलपट होना समाज के साथ साथ शेर के फिक्री निज़ाम से भी खिलवाड़ करता नज़र आ रहा है। मगर फिर भी ज़माना बदलता है और ज़माना बदलता है तो ज़माने के अतवार भी बदलते हैं और ऐसे में एक बहुत ही करीब से एक आवाज़ी दोस्त कानों में सरगोशी करने लगती है कि चश्मपोशी की सज़ा मुझको शफीक ऐसी मिली, नक़ज़न सब शहर के मेरे मकान तक आ गए। ये सदाए बेनवाई की एक तरादार शायर शफीक की आवाज़ है, जिसने कल भी बड़ी सहूलत से कहा था कि मेरा लहजा ज़माने की ज़ुबां है, और आज भी वो कह रहा है कि मुझे न राह न मंजिल न समत का है पता, किसी गए हुए एक वक्त के गुबार में। सोचता हूँ कि देखते ही देखते हमारे इर्द गिर्द क्या कुछ बदल गया है। दिनों और हफ्तों में जैसे सदियों जितना बदलाव आ चुका है, आ रहा है। हवस भरे शाहों के इख्तियार और इक़्तिदार और दरबार से लेकर मेंबर और महराब को आलूदा करने वाले हरीस मुल्लाओं तक के किरदार सब के सब बेनकाब हो चुके हैं। नासिर काज़मी ने ठीक कहा था कि इत्तिफाकात ज़माना भी अजब है नासिर, आज वो देख रहे हैं जो सुना करते थे। इत्तिफाकात ज़माना भी अजब है नासिर, आज वो देख रहे हैं जो सुना करते थे। गोया अब हम एहसास बेगानगी में अटे हुए लोग बेहिसी के अंधे कुएं के बासी हो चुके हैं, या फिर शायद इस कुएं में धकेल दिए गए हैं। और ये बदलाव बहुत तेज़ी से आया है। इस तेज़ी से बदलते हुए इंसानी मुआशरे के मंजरनामे के बिगाड़ का एक हसास और मुहज़्ज़ब गवाह डॉक्टर मोहम्मद शफीक है, जिसे ये सफ़ाक वक्त एक ऐसे मोड़ पर लाकर यका तन्हा छोड़ गया है जहां शगुफ्ता मिजाज मोहम्मद शफीक को भी एक सर्द आह के साथ कहना पड़ रहा है कि दीवारों दर वही हैं अभी तक वो मेरे घर के, दीवारों दर वही हैं अभी तक वो मेरे घर के, अंदर का सारा लेकिन मंजर बदल गया है। दीवारों दर वही हैं अब तक वो मेरे घर के, अंदर का सारा लेकिन मंजर बदल गया है। मंजर का ये बदलाव जो दूर से देखने वालों को भी हलकान कर देता है, चिजाएगा इस मंजर का हिस्सा बनकर इस मंजर में रहा जाए, इसको सहा जाए, इसको झेला जाए, क्योंकि ये वही कैफियत है जो बेबसी और बेकसी के एहसास से किसी को भी अदमुआ करके रख सकती है। बेहिसी जिसके बारे में ख़ावर अहमद ने कहा है कि वो बेकसी है कि माँ ने भी फिर नहीं पूछा।
وہ بے کسی ہے کہ ماں نے بھی پھر نہیں پوچھا، رفاقتیں تو گئیں رشتے دعا بھی گیا، رفاقتیں تو گئیں رشتے دعا بھی گیا، وہ بے کسی ہے کہ ماں نے بھی پھر نہیں پوچھا، رفاقتیں تو گئیں رشتے دعا بھی گیا، تنہا رہ جانے کے خوف کے اسی افریت کا سامنا محمد شفیق کو بھی ہے، اسی لیے اسے بھی کہنا پڑ رہا ہے کہ میں کھینچ تان میں ایسا الجھ گیا ہوں شفیق، میں کھینچ تان میں ایسا الجھ گیا ہوں شفیق، نہ ہوں میں اپنے نہ میں تیرے اختیار میں ہوں، نہ ہوں میں اپنے نہ میں تیرے اختیار میں ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ وہ ایک محبت بھرے دل کے ساتھ اس کٹھور زمانے میں جی رہا ہے، زندگی کر رہا ہے، اور جی کیا رہا ہے، خود سے برسر بیکار ہے۔ ذرا دل سوزی سے محمد شفیق کے شعری مجموعے صدائے بینوائی کے ساتھ کچھ وقت گزار کر دیکھیں تو معلوم ہوگا کہ سماجی ناہمواری، داخلی احساس، آپ بیتی انفرادی شعور سے اجتماعی شعور تک کے سفر کی یہ ایک ایسی منظوم روداد ہے جس میں نت نئے دل کو چھونے والی کیفیات کی تصاویر قدم قدم پر پڑھنے والے کو روک دی۔ اس احتیاط محبت کا میں نہیں قائل، اس احتیاط محبت کا میں نہیں قائل کہ ایک نگاہ تیری مجھ پہ ایک زمانے پہ ہو، ایک نگاہ تیری مجھ پہ ایک زمانے پہ ہو۔ اور ایک اور تصویر دیکھیے کہ کچھ دیر ہو چکی ہے پر حرج اس میں کیا ہے، سارے اگر مجھے اب معلوم ہو گئے ہیں۔ پھر یہ شعر دیکھ کر بتائیے کہ بے معنویت کا شکار ہوتی ہوئی آج کی اس زندگی کی بھلا اس سے بہتر تصویر اور بنائی جا سکتی ہے کہ اس طرح کی دعا، اس طرح کی تو دعا مانگی نہ تھی، اس طرح کی دعا تو مانگی نہ تھی، گل کھلے ہیں، گل کھلے ہیں مگر بہار نہیں، گل کھلے ہیں مگر بہار نہیں۔ میں نے کہا نا کہ گزشتہ کل کے مقابلے میں آج کا شاعر ایک بہت ہی مختلف زمانے میں سانس لے رہا ہے۔ کل کے شعری منظرنامے میں آج کے حسی تجربات نے کچھ نئے رنگ بھر دیے ہیں، نئے دور کے تقاضوں اور زمینی حقائق سے مملو کیفیت کے حامل ایک خوبصورت شعر آپ کے سپرد کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ سنیے اور سر دھنیے گا کہ اسی سبب سے کشتیاں اپنی جلا سکتے نہیں، اس سبب سے کشتیاں اپنی جلا سکتے نہیں، واپسی کا اب بھی امکان ہے جہاں تک آ گئے۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ۔ مامون امن کا شعر ہے اکتوبر 1963، جب میں یہاں کولمبیا یونیورسٹی میں ایک طالب علم تھا۔ کس سے کہیں جو دل پہ گزرتی ہے روز و شب، کس سے کہیں جو دل پہ گزرتی ہے روز و شب، ہے اجنبی یہ دیس نہیں کوئی ہم زبان۔ خواتین و حضرات، زرین یاسین صاحبہ نے بہت محبت سے مجھے چھینکے پہ چڑھا دیا۔ مامون احمد صاحب مہمان اعزاز، میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں خلوص دل کے ساتھ، میں جو کام کرتا ہوں سکے بند کرتا ہوں، میں چلتا کام کرتا ہی نہیں۔ مجھ سے محمد شفیق صاحب نے کہا کہ تشریف لائیے، میں حاضر ہو گیا۔ اگر مجھے پہلے سے اطلاع ہوتی تو میں آپ کے سامنے جو میری حیثیت ہے وہ اس طرح کا مضمون ضرور پیش کرتا۔ ناصر علی سید کو پتہ ہے کہ ابھی پچھلے ہفتے عامر بیگ کی کتاب کی رونمائی میں نے اس کی کتاب کے ایک ایک باب کا، ایک ایک پہلو کا، ایک ایک رخ کا، ایک ایک زاویہ کا اس طریقے سے تجزیہ کیا کہ میں خود حیران ہوا، اور میں نے نثر کا ایک جملہ استعمال نہیں کیا۔ پورا تجزیہ، پورا تبصرہ نظم میں تھا۔ اس کی کتاب کا عنوان تھا محبت استخارہ ہے، محبت استخارہ ہے۔ میں عروس کا ایک باقاعدہ طالب علم ہوں۔ اس کے 2 ارکان ہیں، مفاعیل
مفاعیلن، تو میں نے انہی 2 ارکان پر طویل مضمون عامر بیگ اور خواتین و حضرات کے سامنے پیش کر دیا تھا۔ میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ محمد شفیق مبارکباد ایک ایسے بندے کی طرف سے قبول کیجئے جس نے یہاں پر شمالی امریکہ میں اردو ادبی سرگرمیوں کی بنیاد رکھی، اور ماشاءاللہ یہ دوسری کتاب ہے۔ تعلی ایک طرف، کبر ایک طرف، حقیقت ایک طرف۔ اور یہ بات میں محمد شاہد کو خاص طور پر سنانا چاہتا ہوں، خواتین و حضرات، چلا گیا ہے نہیں، وہ بیٹھا سامنے، کہ میں جو کتاب لکھتا ہوں، غور کیجئے، میں جو کتاب لکھتا ہوں میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ نوعیت کے اعتبار سے اسے اردو ادب کی تاریخ میں اولیت کا درجہ حاصل ہو۔ میں بھیڑ میں تنہا نہیں نظر آنا چاہتا۔ ہم سب یہاں پر تارکین وطن ہیں۔ ایک ربائی میری، میں ربائی کا شاعر ہوں، شاعر 80 برس کا ہوتا ہے، ایک رباعیاتی مجموعہ دے کر اللہ کو پیارا ہو جاتا ہے۔ خواتین و حضرات، اللہ کو مجھے بھی پیارا ہونا ہے، یعنی نہایت ادب سے عرض کرتا ہوں کہ رباعیات میں میرے 20 مجموعے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ کرم ہے۔ ملاحظہ کیجئے، ربائی کا تخصیص بھی بتائیں اپنا ہے جو جس طرح کی ربائیاں آپ نے لکھی ہیں۔ نہیں، اس کا کتاب سے واسطہ کوئی نہیں، کتاب سے واسطہ کوئی نہیں ہے۔ میں ایک نمونے کے طور پہ بتا دوں کہ میں جو کام کرتا ہوں نئے کام کرتا ہوں۔ ناصر علی سید کو پتہ ہے اس بات کا، اس حقیقت کا کہ شاعر وزن پورا کرنے کے لیے مرکب اضافی استعمال کرتا ہے، مرکب عطفی استعمال کرتا ہے، جزوی قافیہ استعمال کرتا ہے، تقابل ردیفین استعمال کرتا ہے۔ مامون امن کی 3500 رباعیات میں نہ مرکب اضافی ہے، نہ مرکب عطفی ہے، نہ تقابل ردیفین ہے، نہ جزوی قوافی۔ یہ نیا کام ہے، زبردست۔ عرض کرتا ہوں تقدیر کا، اور آپ میں سے شاید کسی کو معلوم نہ ہو کہ میں نے اس شہر میں یہ بھی نیا کام کیا ہے کہ 63 میں آیا تھا تو ایم اے اردو کی سند جیب میں لے کر آیا تھا، اور میں نے خواتین و حضرات اس شہر میں 42.5 برس انگریزی پڑھائی ہے، اور ہیڈ ڈین آف اسٹوڈنٹس کی حیثیت سے میں وظیفہ یاب ہوا تھا۔ یہ بھی نواں کم ہے۔ ربائی سنیے، تقدیر کا منہ چوم رہے ہیں ہم تو، تقدیر کا منہ چوم رہے ہیں ہم تو، جھونکوں کی طرح جھوم رہے ہیں ہم تو، تقدیر کا منہ چوم رہے ہیں ہم تو، جھونکوں کی طرح جھوم رہے ہیں ہم تو، اس دہر کی ہو ہاؤ میں اپنی دنیا، اس دہر کی ہو ہاؤ میں اپنی دنیا، کاندھوں پہ لیے گھوم رہے ہیں، کاندھوں پہ لیے گھوم رہے ہیں ہم تو۔ اور ابھی میں نے کتاب کا مسودہ پورا کیا ہے، اس میں یہ ہے کہ قطعات ہیں، موضوعاتی قطعات ہیں۔ ایک یاد آ رہا ہے، وہ سنا کر جاتے جاتے ان کے لیے بھی، شفیق صاحب کے لیے بھی کچھ کہیں۔ تو میں عرض کرتا ہوں کہ ہر دعا کب فلک پہ جاتی ہے۔ ناصر علی سید دیکھیے، ہر دعا کب فلک پہ جاتی ہے، فاعلات و فاعلون فعلون، ہر دعا کب فلک پہ جاتی ہے، بے گھری کس کو راس آتی ہے۔
हर दुआ कब फलक पे जाती है, बेघरी किसको रास आती है, मौत देती है दिल पे दस्तक जब जिंदगानी सुकून पाती है। और आखिरी रुबाई कह के खत्म करता हूँ। धरती पे ये कतरा, धरती पे ये कतरा, ये समंदर क्या है, अंबर पे चमकता हुआ मंजर क्या है। क्या बात है। धरती पे ये कतरा, ये समंदर क्या है, अंबर पे चमकता हुआ मंजर क्या है। माहौल के अंदर हैं मज़ाहिर, लेकिन मौला मेरे माहौल से बाहर क्या है। सीधा शमशीर से बाहर कभी शमशीर। मैं निहायत खुलूस के साथ ये कह देना कि ये सीनियर मोस्ट शायर है, ये मेरा तारुफ नहीं है। सही। सीनियरिटी उम्र से नहीं होती है। मैं मोहम्मद शफीक को खुलूस से दिल से मुबारकबाद देता हूँ कि वो रहे शेर में भटके बगैर, रुके बगैर, थके बगैर, साए का असीर बने बगैर अपना सफर जारी और सारी रख रहा है। और मेरा ये ख्याल है कि ये आमिर बेग की भी फरमाइश पूरी हो गई। मोहम्मद शफीक मुबारकबाद। उम्र के हिसाब से मैं कह सकता हूँ कि शायद मैं न रहूं, मुमकिन है न रहूं, हर एक को जाना है। लेकिन ये याद रखिए कि जो मेरे आने वाले बाद के जो हजरात हैं उनके लिए मैं राह उस्तवार करके जा रहा हूँ। आपकी समाज का शुक्रिया। मोहम्मद शफीक जिंदाबाद। यकीन जानिए कि शायरी का मुझे ना, ये तो हम उठक बैठक नशस्त बर्खास्त करते थे यसीन के घर में, तो उधर अचानक कुछ एक हादसा हुआ, आप यूँ समझ लीजिए। यह मेरे अंदर का शायर था जो उस वक़्त समहा वो उसने अपने जो वर्ड जो होते हैं ना वो दिखाने शुरू कर दिए। वो ऐसा था कि बैठे हुए थे, अशार सुना रहे थे, मैंने किसी को कहा कि यार ये क्या शेर है, ये ट्रू स्टोरी है। वो कहते आप कह सकते हैं। मैं कहा किसी वक्त भी मैंने भी मार दी, किसी वक्त भी वो चुपके से एक तरफ को हो गए, कहीं से कागज और वो करके मेरे सामने रख दिए, गद ये मैदान। तो मैंने उस वक्त ये जो क्या हुआ था कि जहाँ कदरों के दाम होते हैं, मैंने यही लिखा, जहाँ कदरों के दाम होते हैं वहाँ बंदे गुलाम होते हैं, सिह में सजदों में गुलामों के बड़े लंबे सलाम होते हैं। ओके, आपने लिखा है नहीं, मुझे यार वो ऊपर से नाम हुए तो उन्होंने लिखा है। बाहर सूरत में ये इस अगर मैं मुझ में कोई शायरी की जो थी जरसीम, वो यसीन वगैरह डॉक्टर सबिया उधर बैठे हुए सब ने जो है ना मुझे फिर मेरी हौसला अफजाई की, और तब कभी कहीं मैंने ये किताबें पता नहीं छपवानी भी शुरू कर दी। और अमूमन जेब से पैसे लगते हैं, यहाँ पे कोई ख़रीदने वाला तो है नहीं, सही है ना। अच्छा, बाहर सूरत शौक़ है और हम बस छपवा लेते हैं, और आप जैसे हजरात जो है ना वो तकरीब में आ जाते हैं और हमें एक रूहानी खुशी हासिल होती है। इसी वजह से मैं आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग आए और हमारे हौसला अफजाई की। मैं एक रुबाई ममून हेमन साहब एक रुबाई है, तेहदार कहानी से आया होता है। अच्छी रुबाई। तेहदार कहानी से आया होता है, तारीख में पिन्हा जो निशां होता है। हर जख्म में गर्दर्द के कुछ लम्हे हैं, हर जख्म में गर्दर्द के कुछ लम्हे हैं, हर दाग में एक वक्त नहा होता है। तेहदार कहानी से आया होता है।
अच्छा, मैं गज़ल सुनाता हूँ, फिर उसके बाद छुट्टी कर लेंगे क्या? मोहम्मद शफीक साहब, वो अलाव वाली गज़ल ज़रूर सुनाइए कि उसमें आपने जो ज़बान का एहतमाम किया। इसकी शेर मैंने अभी पढ़ी। अलाव तनाव जी, लोग आमतौर पर बहाव फैलून के वजन पे मानते हैं। मौजे बहाव में है। जरा मिसरा ये चलो जी, आपकी इरशाद। आपकी फरमाइश है। मौजे बहाव जो बह रहे हैं मौज हवा के बहाव पर, कैसा अच्छा हुआ, पूरी गज़ल जो बह रहे हैं मौज हवा के बहाव पर, शायद उन्हें भरोसा नहीं अपनी नाव पर, जरा माइक के करीब शायद उन्हें भरोसा नहीं अपनी नाव पर। एक उम्र तुझको ढूंढने में गुजरी इसलिए, एक उम्र तुझको ढूंढने में गुजरी इसलिए, ठहरी नहीं ये जीज किसी एक पड़ाव पर, ठहरी नहीं ये जीज किसी एक पड़ाव पर। जब खो दिया तुझे तो इस बेबसी में हम, जब खो दिया तुझे तो इस बेबसी में हम, जब खो दिया तुझे तो इसी बेबसी में हम, अब रोज जिंदगी को लगाते हैं दाव पर, अब रोज जिंदगी को लगाते हैं दाव पर। अल्फाज तर्जुमा मेरे जज्बात के नहीं, अल्फाज तर्जुमा मेरे जज्बात के नहीं, खामोश है ज़ुबां तो है, खामोश है ज़ुबां तो है आंसू बहाव पर। मेरे लिए सुकून का सबब सोज़ इश्क है, मेरे लिए सुकून का सबब, वासिफ साहब, मेरे लिए सुकून का सबब सोज़ इश्क है। रखता हूँ रोज इसलिए ये जां अलाव पर, रखता हूँ रोज इसलिए ये जां अलाव पर। इस वस्ल की घड़ी को गनीमत समझ शफी, इस वस्ल की घड़ी को गनीमत समझ शफी। हर लम्हे को लुटाते नहीं रख रखाव पर, हर लम्हे को लुटाते। जो मैं सुनाना चाह रहा था वो गज़ल में चंद अशआर हैं, फिर मुझे इजाज़त। मैं ऐसी शिद्दत एहसास के हिसार में हूँ, मैं ऐसी शिद्दत एहसास के हिसार में हूँ कि आज तक मैं यहाँ तेरे इंतजार में हूँ। बदल गई हैं बहारें बहुत से रंग यहाँ, बदल गई हैं बहारें बहुत से रंग यहाँ, मगर मैं अपनी ही एक मुस्तकिल बहार में हूँ। मुझे न राह न मंजिल न सिमत का है पता, क्या बात है, मुझे न राह न मंजिल न सिमत का है पता। किसी गए हुए एक वक्त के गुबार में, किसी गए हुए एक वक्त के गुबार में। सकून दिल के लिए एक यही सहारा है, सकून दिल के लिए एक यही सहारा है। मुकाम शुक्र है अब तक निगाह यार में हूँ, मुकाम शुक्र है अब तक निगाह यार में हूँ। मैं केंच थान में ऐसा उलझ गया हूँ शफीक, मैं केंच थान में ऐसा उलझ गया हूँ शफीक। न हूँ मैं अपने न मैं तेरे अख्तियार में, मैं ऐसी शिद्दत एहसास के इंतजार में हूँ कि आज तक मैं यहाँ तेरे इंतजार में। मैं बात करूंगी। माशाल्लाह आप लोगों ने दिल खोल के नासिर अली सैयद साहब की पजीराई की, उनके बारे में बातें की, और बहुत से लोग मुझे नहीं मालूम था उनके बारे में, उनको भी मालूम हुआ। बहुत अच्छा लगा मुझे कि आमिर का भी बहुत शुक्रिया कि उन्होंने इनको कब्जे में किया हुआ है और कह दिया कि वन वे टिकट लेके बुलाया मैंने, क्योंकि आपके इख्तियार में है नासिर अली सैयद साहब। और माशाल्लाह हम जहद शख्सियत हैं, इनके बातें मालूम होती रहती हैं कि बहुत कुछ इनको क्या नहीं आता, माशाल्लाह जगमगाता हुआ हीरा है, हर तरफ से एक नई छूट पड़ती है। तो बहुत अच्छी बात है कि हमारे लिए ये मैसर है यहाँ पर हम लोगों को। तो आपकी आमद का, आपके क़याम का बेहद शुक्रिया। उसके बाद डॉक्टर शफी, मैं आया, मैंने देखा, मैंने फतेह किया। ये है डॉक्टर शफी, खैबर से वैसे खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ है। वहाँ का दस्तूर यही है कि आते हैं और रोकते हुए चले जाते हैं और सबको हम नवा कर लेते हैं।
تو ڈاکٹر شفیق سے ملاقات کو تقریباً 36-37 سال ہو رہے ہیں. جب نیو یارک آئے مامون بھائی سب سے پہلے تو ان سے واشنگٹن میں ہی ہو گئی تھی, پھر ڈاکٹر شفیق سے یہاں پر ہوئی. اس وقت سے لے کے آج تک تعلقات میں کچھ فرق آیا نہیں, صرف بڑھاوا تو ہوا ہے, گھٹاؤ نہیں ہوا. تو ماشاءاللہ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ یہاں مجھے تھوڑی سی بات بنیاد کے پتھروں کی بھی کرنا ہے. بنیاد کے پتھر تو بہت سارے ہیں, لیکن میں اس وقت میرا موضوع جو ہے وہ ہے خیبر سوسائٹی. تو خیبر سوسائٹی کے بہت سارے اب سب اس وقت نظر آ رہے ہیں. تاج اکبر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ماشاءاللہ بہت سے لوگ اتنے خاموش خدمتی ہیں کہ ہمیں فراز صاحب کے علاوہ کوئی نظر ہی نہیں آتا تھا. ایسا لگتا تھا بس خیبر سوسائٹی کا مطلب ہے فراز صاحب کا مشاعرہ, لیکن نہیں. فراز صاحب کے اس مشاعرے کی عمارت کھڑی کرنے میں جن خاموش خدمتیوں کا ہاتھ ہے, ہمیں انہیں بھی یاد رکھنا چاہیے. ان میں سے بہت سارے لوگ ابھی ہیں, اللہ ان کو حیاتی دے, اور یہ اسی طریقے سے سب کو جمع کرتے رہیں, نسل اور رنگ سے ماورا ہو کے سب کی خدمت کریں نیو یارک میں اور اس میں. لیکن اس وقت میں خاص طور سے یاد کروں گی ڈاکٹر جان کو, ڈاکٹر رشید جان کو, جو کہ ایک بڑا نام تھا. نیو یارک کا ایک جگمگاتا ہوا ستارہ کہیے, ہر آدمی دوست دشمن ان کے وہ تھے جس وقت وہ ترانہ پڑھتے تھے. اور ابھی آپ سب کو, بہت سے لوگوں کو پتا ہوگا, بہت سے نہیں, کہ ابھی ہم نے ان کی بے حد حسین باوقار خاتون کو بھی کھو دیا ہے. نکھت نے مجھے بتایا, تو ہمیں ان کو بھی یاد رکھنا چاہیے. طلعت جان کا بھی پچھلے دنوں انتقال ہوا ہے. ان سب لوگوں کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے خیبر سوسائٹی کے بڑھاوے میں اور اوور آل نیو یارک کی ادبی سرگرمیوں کی سرپرستی میں. مامون بھائی گواہ ہیں اس بات میں. انہوں نے کسی سوسائٹی میں نفرت کی بنیاد نہیں ڈالی. جہاں ان کو بلایا گیا وہاں وہ گئے, اور انہوں نے بیگم کو ساتھ بلا کے قومی ترانہ پڑھا. خاموش خدمتی, یاسین کے سارے حلقہ ارباب ذوق کے جو لوگ آیا کرتے تھے, اور سب کچھ خاموشی کے ساتھ جس طریقے سے ڈاکٹر جان نے ان کی صحت کا خیال رکھا, ان تمام شعراء کی, اور جس طرح ڈاکٹر شفیق نے ان کے دانت صحیح کرتے رہے, خاموشی سے بیٹھ گئی. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. یہ وہ چیزیں, یہ ان کو میں بنیاد کا پتھر کہتی ہوں, کہ ہمیں نظر نہیں آ رہی, عمارت نظر آ رہی ہے کہ ہاں بھائی فلانا آیا اور چلا گیا, لیکن یہ سب جس کی وجہ سے ہے. اور بے غرض بے لوس یہ جو خیبر سوسائٹی کے لوگ ہیں, شفیق صاحب تو شعر کہہ کے مقبول ہیں, اور فراز صاحب کے میزبان ہو کے مقبول ہیں, لیکن جو غیر مقبول ہیں ان کے وجہ سے تو قائم ہے یہ ساری رونق. اب ہم ڈاکٹر شفیق کی طرف آتے ہیں, تو ان کے لیے تو بس یہ کہنا کافی ہے کہ انہوں نے بہت ہی سمجھداری کے ساتھ, خاموشی کے ساتھ مشاہدے میں وقت گزارا. پتہ نہیں 1985 سے 82 سے کب سے بڑے بڑے لوگوں کے سائے میں یہ بیٹھے رہے, خاموشی سے ان کی سنتے رہے, ان کو دیکھتے رہے. اپنا مطالعے کا شوق تھا ان کا, وہ جاری رہا اس کے ساتھ ساتھ. لیکن انہوں نے اپنا سارا جمع جتھا جو تھا نا, وہ اپنا الگ چھپا کے رکھا ہوا تھا. ساری ووکیبلری ان کی اپنی ہے, ادھر ادھر سے مانگے دانگے کی نہیں ہے, ان کی اپنی ہیں, ان کے تجربات اپنے ہیں. کوئی احتجاج ہو اقوام متحدہ کے باہر تو شاید کامریڈ کے پیچھے یہ کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں. کوئی پاکستان میں ادھر سے ادھر بات ہو جائے سب سے پہلے تقریب میں یہ نظر آتے ہیں. صرف شاعری تو ان کا ایک پہلو ہے جو ہمیں نظر آتا ہے, لیکن یہ ان کی بھی شخصیت کے 1000 پہلو ہیں, اور سارے بے حد رنگین اور بے حد خوش رنگ اور بہت اچھی چھوٹ دینے والے. تو ڈاکٹر شفیق جو ہے یہ ایک نیو یارک کا آئینہ ہے. ایمان کی بات یہ ہے, نیو یارک کا. اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ انہوں نے جو خوبصورت الفاظ, کیونکہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ پشاور کے ہیں, فارسی سے ویسے ان کو رغبت ہے. پھر احمد فراز کا سایہ سر کے اوپر تھا, مداثر علی سید صاحب سے دوستی. آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ اباسین آرٹ سرکل کا ادبی انعام ان کو مل چکا ہے ڈاکٹر شفیق کو اپنی پہلی کتاب سے دیدہ بے خواب. فراز صاحب اتنا تو زندہ نہیں رہے کہ ان کا دیدہ بے خواب بھی دیکھتے, لیکن نام ان کے سامنے آ گیا تھا, انہوں نے پسند بھی کیا تھا. یہ میں بتا دوں, اگر کوئی بوتل انکھلیا تو مجھے دے دو, کتاب نہیں بوتل, پانی چاہیے, آپ کو کچھ ہو جاتا ہے. ابھی میں کووڈ سے اٹھتی ہوں, ذرا مجھ سے بہت باتیں کرنے میں ذرا پرابلم. اب ڈاکٹر شفیق کی بات یہ ہے کہ ان کے لیے وہ ہے کہ ان سکون بخش فضاؤں سے خبردار ہے دل,
یہ انہوں نے کام کیا ہے. ان سکون بخش فضاؤں سے خبردار ہے دل, کشت درخیز ہو کر جاتا ہے بنجر سایہ. اب اتنا بڑا چھتناور درخت ان کے اوپر تھا احمد فراز کا, ان کو تو اگنا ہی نہیں چاہیے تھا اس کے نیچے, کیونکہ جب بہت بڑا درخت ہوتا ہے کوئی سایہ دار تو اس کے نیچے سبزہ کہاں اگتا ہے, دور دور اگ جاتا ہے. لیکن صاحب یہ اگے اور خوب اگے. اب آپ یہ دیکھیں, یعنی یہ سنتے رہے, دیکھتے رہے, آبزرو کرتے رہے اور سوالات بھی کرتے رہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ان کی زندگی میں بھی انہوں نے شروع کر دیا تھا شعر کہنا, اچھے خاصے ان کے سامنے کہنے لگے, بلکہ کچھ شعر تو بہت زیادہ پسند ہے فراز صاحب نے, ان کے بھی بالکل پیشابی رنگ کا شعر ہے, وہ شانے والا جو ہے ان کا شعر تو مجھے یاد نہیں. لیکن اس کے علاوہ بھی انہوں نے اپنے شوق اور محنت سے پڑھا بہت, اس قدر انہوں نے عمیق مطالعہ ہے ان کا. آپ ان کی لائبریری میں جا کے دیکھیں, بہت ہی خشک مضامین جس سے کہ ان کا سکون مل سکتا تھا ان کو, جس سے سیکھ سکتے تھے. ایک اہم بات ان کے اندر یہ بھی ہے کہ نہ صرف انہوں نے پڑھا بلکہ دوستوں کے مشورے بھی مانے. اہم بات یہ ہے کہ ڈسکشن بھی کرتے ہیں اور مشورہ سنتے بھی ہیں اور مانتے بھی ہیں اس کو, اور پھر ہماری تعلیم بھی کرتے ہیں کہ بھائی ہم نے, کیونکہ ہمیں تو عروض کچھ بھی نہیں آتے, تو مامون بھائی کا کمال ہے, ڈاکٹر شفیق سے پڑھا, ہمیں نہیں معلوم کیا ہوتا ہے وہ, ایک بات بتا رہے ہیں. تو یہ انہوں نے یہ کیا کہ یہ ماشاءاللہ اس چھتناور درخت کے ہوتے ہوئے بھی ان کی دھوپ خوب ہوگی, جس کو کہنا چاہیے بہت سرسبز و شاداب ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے ابھی تو دن میرے گھر بہت مدت کے بعد یہ آئے تھے, انہوں نے دکھایا اپنا کا مشاعرہ ہوا تھا. ان پہ نہ وہاں پر ان کا ترنم تھا, نہ ان کی کوئی اور چیز تھی, نہ بہت ہی طوفانی نظمیں تھی. جس طرح انہوں نے وہ پورے مجمع پہ قبضہ کیا ہے, وہ میں آیا, میں نے دیکھا, میں نے فتح کیا والا, کبھی ویڈیو ان کا دیکھیے گا, کہ جو صاحب سر تھے ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ ووٹ کے ان کے گلے میں باہیں ڈال دیں. میں افتخار علی کی بات کر رہی ہوں. تو یہ میں بتا رہی ہوں کہ انہوں نے پورے مجمع میں ایک سنسنی پھیلا دی تھی وہاں پر. ادھر وہ انٹرٹینمنٹ کے پروگرام چھوڑ کے لوگ ڈاکٹر شفیق کو سن رہے تھے وہاں بیٹھے ہوئے. ان کی بے نیازی اور کجادائی آپ کہہ لیجئے کہ اچھی سے اچھی غزل, اچھے سے اچھا شعر ایسی بے نیازی سے پڑھ کے یوں پھینکتے ہیں جیسے وہ احمد فراز کے اس کے اپنے فیض صاحب کے بارے میں تھا نا, کہ اتنی بے دلی سے اپنی غزلیں پڑھتے ہیں کہ اگر مہدی حسن نے نہیں پڑھی ہوتی تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کیا کیا شعر کہہ رہے ہیں. بھائی فیض احمد فیض تو اپنی زبان سے تو اپنی مٹی پلیت کر دیتے تھے نا پڑھتے وقت. تو یہ کم از کم یہ کام ضرور کرتے ہیں. یہ اتنی بے نیازی سے اپنے شعر مجموعے میں پھینکتے ہیں جیسے کوئی بات ہی نہیں ہے. ابھی لوگ سنبھلتے نہیں ہیں کہ دوسرا شعر دے دیتے ہیں وہاں پر, اور بہت طویل غزلیں نہیں سناتے. ایک اور بات جو میں نے نوٹ کی وہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنی جذبات کے اظہار کے لیے انقلابی شاعریاں ہیں, اور ہر وقت بہت ہی حساس ہے پاکستان اور پوری دنیا کے یعنی انسانی مسائل کے بارے میں یہ بہت حساس ہے, چاہے وہ فلسطین کے بچوں کا معاملہ ہو یا افریقہ کا معاملہ ہو یا ایون اپنے پاکستان کا, بہت حساس ہے. لیکن عموماً یہ طویل نظمیں نہیں کہتے, لوگ نظموں کے ذریعے لوگ پہنچتے ہیں نا ان موضوع تک. یہ ہم اپنی ساری باتیں غزل کے پیرائے میں کہہ جاتے ہیں, ایک شعر میں سارا کوزے میں دریا بند کر دیتے ہیں. یا آپ سب لوگ گواہ ہیں اس بات کے کہ ان کے جو شعر ہیں, ان کی غزل جو ہے وہ غزل ہر چیز کا آئینہ ہے, یہ ہر ایک دکھا دیتے ہیں اس کے اندر کہ یہ کیا چاہ رہے ہیں اور کیا بات کر رہے ہیں. ایک بات یہ, دوسرا یہ کہ جس طریقے سے انہوں نے اپنی ادبی ذمہ داریاں نبھائی ہیں, میں غزل نہیں پڑھوں گی کہ نہ شعر پڑھوں گی, آپ سب لوگوں نے بڑے طویل مضبوط پڑھ لیے, لیکن ادبی ذمہ داریوں کی بات یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ دشمن پہ وہ وقت نہ ڈالے جو جس دور سے ہمارے ڈاکٹر شفیق اور ان کی فیملی گزری ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ انہوں نے اس سارے غم کو اپنے دل میں سمیٹ لیا. ہم جو دکھاتے نہیں لالا و گل کی طرح, آپ یہ سمجھیں کوئی داغ جگر میں نہیں, ایسی بات نہیں ہے. انہوں نے سارے داغ اپنے جگر میں چھپا کے اور ایک دم اپنے اندر پی کے, اور ادبی ذمہ داریوں کی بات یہ ہے کہ اب پھر کھڑے ہوئے کہ بھی اور بھی تو کام ہو رہے ہیں دنیا میں, آپ سب کو کیسے جمع کریں گے. اب یہ 24 گھنٹے کے نوٹس پہ انہوں نے اتنی شاندار محفل یہاں پر کھڑی کر دی. ہم لوگ باتیں کر ہی رہے تھے کہ ابھی ایسا ہوگا, پتہ نہیں ان کا ایک ٹیکسٹ آیا کہ بھائی پرسوں آ جائیے, پرسوں شام کو ہی تو ٹیکسٹ, اور اتنے چھوٹے نوٹس پہ, اور ان کی محبت کرنے والے کون نہیں ہے جو یہاں پر, کون سی انجمن ہے جس کی نمائندگی یہاں نہیں ہو رہی. اس سے ان کی عالمگیریت اور ان کی محبوبیت کا اندازہ کیجیے. صحیح لفظ جو ہے تو ان کے لیے یہ محبوب نظر ہے لوگوں کے, یہ نیو یارک کی جان ہے. ایمان کی بات اگر آپ یہ دیکھیں تو ہے نا, کیوں ایک تیری خاطر وہ جگ سے کنارہ کش, منظور نظر ٹھہرا جو سارے زمانے کا,
लेकिन भाई ये हर एक के साथ इतने क्लोज हैं और उसके दिल की बात जानते हैं, और अलग से कि जैसे हर शख्स ये समझता है कि डॉक्टर शफीक सबसे ज़्यादा हमारे हमदर्द हैं, हर एक की पर्सनल उसके अंदर अच्छा ज़्यादा कुरेद नहीं करते किसी के बारे में, लेकिन ओवरऑल देख के अंदाज़ा लगा लेते हैं। खुद दरवेश है और दरवेशाना सिफात के साथ ही रहते हैं। किसी ने ये लफ्ज़ कहा, मैं देख रही हूँ कि अपने नासिर अली सैयद साहब ने और शाहिद ने, मामून भाई ने, अपने वकील अंसारी ने, जर्री ने कितने शानदार, जर्री तुमने इतनी अच्छी निज़ामत की है, थक गई होगी, यानी 2 घंटे से 4 घंटे से बेचारी सबको निपटा रही है माशाल्लाह, और सबकी झुड़कियाँ भी खा रही है। मियाँ उनके बैठे अलग कोस रहे हैं वहाँ पर कि ये काम गलत नहीं हुआ, लेकिन आप ये देखें कि माशाल्लाह इतनी खूबसूरती से इन्होंने मजमून भी पढ़ा, दोनों महफिलें भी निपटाई, लोगों के दुख दर्द भी सही और मशवरे भी। तो इस लिहाज से कि महफिल मैं समझती हूँ कि बेहद नफीस महफिल थी आज की। मैं बहुत डॉक्टर साहब आपको अपनी किताब के ऊपर दिली मुबारक, दिली तहनीत। आज आपने साबित कर दिया कि पूरा शहर आपके साथ है। बहुत Don't forget to like, comment and subscribe.